10 मुहर्रम उल हराम और इमाम हुसैन का करबला में ये खुतबा। लोगों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसने जालिम मुहर्रमात इलाही को हलाल करने वाले, खुदा के अहद को तोड़ने वाले और अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत और ज्यादती के साथ हुकूमत करने वाले बादशाह को देखा और कोलन व अमलन इस पर गैरत ना आई, तो खुदा को हक है कि इस शख्स को इस बादशाह की जगह दोज़ख में दाखिल कर दे। लोगों, खबरदार हो जाओ, इन लोगों ने शैतान की इताअत इख्तियार की और रहमान की इताअत छोड़ दी है। मुल्क में फसाद फैला दिया है, हुदूद इलाही को मुअत्तल कर दिया है, माले गनीमत में अपना हिस्सा ज्यादा लेते हैं, अल्लाह की हराम की हुई चीजों को हलाल और हलाल की हुई चीजों को हराम करार देते हैं। इसलिए मुझको गैरत आने का ज्यादा हक है। अजीबुल हिजानात पहुंचकर तरमाह बिन अदी ने, जो कूफा से आ रहे थे, कैस बिन मसहर के कत्ल की खबर सुनाई और कूफा के जंगी इंतजामात का हाल बयान करके अपने यहाँ यमन चलने की दावत दी। लेकिन इमाम हुसैन ने आपकी दावत कबूल ना की। नैनवा में हुर को इब्ने ज़ियाद का हुक्म मिला कि हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को ऐसे चटियल मैदान में उतारो जहाँ कोई छांव और पानी वगैरह ना हो। हुर ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को ये हुक्म सुना दिया, लेकिन इसकी तामील पर कोई इसरार नहीं किया और 3 मुहर्रम 21 हिजरी को हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने करबला में काफिला उतारा। 3 मुहर्रम को अमर बिन साद 4000 फौज लेकर करबला पहुंचा। ये हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु का करीबी अजीज था। बड़ी कशमकश के बाद हुकूमत की तमा में इसने ये मुहिम अपने सर ली थी, लेकिन इसका जमीर बराबर मुलामत कर रहा था। इसने करबला आने के बाद मुफाहमत की बड़ी कोशिश की। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु से पूछा कि आप यहाँ क्यों आए हैं? आपने जवाब दिया कि मैं कूफियों के बुलावे पर आया था, वापस जाने के लिए तैयार हूँ। अमर बिन साद ने इब्ने ज़ियाद को लिख भेजा कि हुसैन रजी अल्लाह अन्हु वापस जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन वहाँ से हुक्म आया कि पहले इनसे बैत ले लो, इसके बाद गौर किया जाएगा। और इसके बाद साथ ही ये दूसरा हुक्म दे दिया कि हजरत हुसैन का पानी बंद कर दिया जाए। इस हुक्म के बाद अमर बिन साद ने 7 मुहर्रम 21 हिजरी से फुरात पर पहरा बिठा दिया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु के सौतेले भाई अब्बास बिन अली रजी अल्लाह अन्हु बड़े बहादुर थे। ये चंद आदमियों को लेकर जबरदस्ती पानी ले आए। इसके बाद अमर बिन साद हुकूमत की तमा में हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु के मुकाबले के लिए तैयार हो गया था, लेकिन तलवार उठाने की हिम्मत ना पड़ती थी और इस मैदान पर जंग को टाल रहा था कि शायद मुसालियत की कोई सूरत निकल आए। इब्ने ज़ियाद को इसका अंदाजा हो गया। इसने शिमर जिल जोश को भेजा और अमर बिन साद को लिख भेजा कि मैंने तुमको हुसैन रजी अल्लाह अन्हु की खैर ख्वाही और इनको बचाने के लिए नहीं भेजा था। मेरा हुक्म पहुँचते ही इनसे बैत लेकर इनको मेरे पास भेज दो। अगर तुमसे ये काम नहीं हो सकता तो फौज जिल जोश के हवाले कर दो। इब्ने साद पर यह हुक्म बड़ा गिरा गुजरा, लेकिन रहे कि हुकूमत का छोड़ना इससे ज्यादा दुश्वार था। इसलिए नाख्वास्ता इसकी तामील करने के लिए तैयार हो गया और मुहर्रम की 9वीं तारीख को खुद हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु से मिलकर इनसे आखिरी गुफ्तगू की, लेकिन मुसालियत की कोई सूरत थी ही नहीं। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु बैत नहीं कर सकते थे और शाम की हुकूमत बगैर बैत लिए हुए इनको छोड़ नहीं सकती थी। इसलिए आखिरी गुफ्तगू भी नाकाम रही और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने अपने साथियों से फरमाया, लोगों, मऊदा वक्त आन पहुँचा है, इसलिए मैं तुमको बखुशी वापस जाने की इजाजत देता हूँ। मेरे अहले बैत को साथ लेकर लौट जाओ। अवाम की भीड़ पहले से छुट चुकी थी, सिर्फ खास और आज़ा बाकी रह गए थे। इनकी वापसी का कोई सवाल ही न था। इसके जवाब में सब ने जानसारी का इजहार किया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने अहले बैत के खेमों की हिफाजत के इंतजाम करके सुबह को बेहतर जान निसारों की मुख्तसर फौज मुरतब की। मैमना पर जुबैर बिन कैस को, मैसरा पर हुबैब बिन मुतहर को मुतय्यन किया और अब्बास रजी अल्लाह अन्हु को अलम पकड़ाया और आगाज जंग से पहले बारगाह इलाही में ये दुआ की कि खुदाया तू हर तकलीफ में मेरा भरोसा और हर तकलीफ में मेरा सहारा है। मुझ पर जो वक्त आए इसमें तू ही मेरा पुश्ते पनाह था। गमों में दिल कमजोर पड़ जाता है, कामयाबी की तदबीरें कम हो जाती हैं और रिहाई की सूरतें घट जाती हैं, दोस्त साथ छोड़ देते हैं। मैंने ऐसे नाजुक वक्तों में सबको छोड़कर तेरी तरफ रुजू किया, तुझी से इसकी शिकायत की है। तूने मसाइब के बादल छांट दिए और इनके मुकाबले में मेरा सहारा बना। तू ही हर नेमत का वली है, हर बलाई का मालिक और हर
ہر آرزو اور تمنا کا منتہی ہے۔ اس دعا کے بعد اپنے دشمنوں کو مخاطب کر کے تقریر کی۔ اس تقریر میں آپ نے اپنی شخصیت بتائی اور اپنے آنے کے اسباب بیان کر کے واپسی کی اجازت چاہی، لیکن اب اس کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ جواب ملا کہ اپنے ابن کی بیعت کر لو، وہ تمہاری ہر خواہش پوری کر دیں گے اور تمہارے ساتھ کوئی ناپسندیدہ سلوک نہیں کریں گے۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، اللہ کی قسم میں ذلیل کی طرح یزید کی بیعت کر کے غلام کی طرح اس کی خلافت تسلیم نہ کروں گا۔ آپ کے بعد آپ کے جان نثاروں نے تقریریں کی، لیکن عراقی فوج پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا۔ البتہ حر بن یزید تمیمی عراقیوں کا ساتھ چھوڑ کر آپ کے ساتھ ہو گئے اور اب جنگ شروع ہو گئی۔ پہلے ایک آدمی میدان میں آیا اور حسینی فوج کے چند آدمی مارے گئے۔ اس کے بعد عام جنگ شروع ہو گئی۔ دونوں کی قوت میں کوئی تناسب نہ تھا۔ ایک طرف 4000 مسلح سپاہی تھے، دوسری طرف کل 72 آدمی تھے، تاہم یہ مٹھی بھر آدمی بڑی شجاعت سے لڑے۔ دوپہر تک حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بہت سے آدمی کام آ گئے۔ ان کے بعد باری باری سے حضرت علی اکبر، عبداللہ بن مسلم، جعفر طیار کے پوتے عدی، عقیل کے فرزند عبد الرحمن، ان کے بھائی حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے قاسم اور ابو بکر وغیرہ رضی اللہ عنہ میدان میں آئے اور شہید ہوئے۔ ان کے بعد حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نکلے۔ عراقیوں نے ہر طرف سے یورش کر دی۔ آپ کے بھائی عباس، عبداللہ، جعفر اور عثمان آپ کے سامنے سینہ سپر ہو گئے اور چاروں نے شہادت حاصل کی۔ اب حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ بالکل خستہ اور نڈال ہو چکے تھے۔ پیاس کا غلبہ تھا، فرات کی طرف بڑھے، پانی لے کر پانی پینا چاہتے تھے کہ حسین بن نمیر نے تیر چلایا، چہرہ مبارک زخمی ہو گیا۔ آپ فرات سے لوٹ آئے، اب آپ میں کوئی سکت باقی نہ تھی۔ عراقیوں نے ہر طرف سے گھیر لیا۔ زرا بن شریک تمیمی نے ہاتھ اور گردن پر وار کیے، سنان بن انس نے تیر چلایا اور آپ رضی اللہ عنہ زخموں سے چور ہو کر گر پڑے۔ آپ کے گرنے کے بعد سنان بن انس نے سر تن سے جدا کر دیا۔ یہ حادثہ عظما 10 محرم الحرام 21 ہجری بمطابق ستمبر 681 ہجری میں پیش آیا۔ اس مارکے میں 72 آدمی شریک ہوئے، جن میں 20 خاندان بنو ہاشم کے چشم و چراغ تھے۔ شہادت کے دوسرے دن غازیہ والوں نے شہداء کی لاشیں دفن کی۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا جسد مبارک بغیر سر کے دفن کیا گیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کا سر ابن زیاد کے ملاحظے کے لیے کوفہ بھیج دیا گیا۔ اس دردناک واقعے اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد اہل بیت کا قافلہ ابن زیاد کے پاس کوفہ پہنچ گیا۔ اس نے معائنے کے بعد شام بھجوا دیا۔ یہ حادثہ عظما یزید کی لا علمی میں اور بغیر اس کے حکم کے پیش آیا تھا، کیونکہ اس نے صرف بیعت لینے کا حکم دیا تھا، لڑنے کی اجازت نہ دی تھی۔ اس لیے جب اس کو اس حادثے کی اطلاع دی گئی تو اس کے آنسو نکل آئے اور اس نے کہا، اگر تم لوگ حسین رضی اللہ عنہ کو قتل نہ کرتے تو میں تم سے زیادہ خوش ہوتا۔ ابن سمیہ ابن زیاد پر اللہ کی لعنت ہو، اگر میں موجود ہوتا تو اللہ کی قسم حسین رضی اللہ عنہ کو معاف کر دیتا، اللہ ان پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ اس کے بعد جب اہل بیت کا قافلہ شام پہنچا تو یزید ان کی حالت دیکھ کر بہت متاثر ہوا اور ان سے کہا، اللہ ابن مرجانہ کا برا کرے، اگر اس کے اور تمہارے درمیان قرابت ہوتی تو وہ تمہارے ساتھ یہ سلوک نہ کرتا اور اس طرح تم کو نہ بھیجتا۔ فاطمہ بنت علی رضی اللہ عنہ کا بیان ہے، جب ہم لوگ یزید کے سامنے پیش کیے گئے تو ہماری حالت دیکھ کر اس پر رقت طاری ہو گئی، ہمارے ساتھ بڑی نرمی اور ملاطفت سے پیش آیا اور ہمارے متعلق مناسبہ کام دیے۔ پھر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے سر کی طرف اشارہ کر کے درباریوں سے کہا کہ ان کا یہ انجام اس لیے ہوا ہے کہ یہ کہتے تھے کہ ان کے باپ علی رضی اللہ عنہ میرے باپ سے، ان کی ماں فاطمہ رضی اللہ عنہا میری ماں سے، اور ان کے جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے جد سے بہتر، اور وہ خود مجھ سے زیادہ خلافت کے مستحق تھے۔ سو ان کے باپ اور میرے باپ نے اللہ سے محاکمہ چاہا اور دنیا کو معلوم ہے کہ اس نے کس کے حق میں فیصلہ دیا۔ باقی ان کی ماں میری عمر کی قسم میری ماں سے بہتر تھی، اور کوئی مسلمان جو اللہ اور یوم قیامت پر ایمان رکھتا ہے کسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر نہیں سمجھ سکتا، مگر افسوس انہوں نے فرمان الہی نہیں پڑھا تھا۔ یزید کا پورا کنبہ اہل بیت اور نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا عزیز تھا، اس لیے انہیں حرم سرائے شاہی میں ٹھہرایا گیا۔ جیسے ہی محضرات عصمت مآب زنان خانہ میں داخل ہوئے، یزید کے گھر میں کہرام مچ گیا اور 3 دن تک ماتم بپا رہا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد اموی فوج کے وحشی سپاہیوں نے اہل بیت کا سارا سامان لوٹ لیا تھا۔ یزید نے پوچھ کر جتنا مال لوٹا تھا ان کو دگنا واپس کیا۔ سکینہ بنت حسین رضی اللہ عنہ کا دل اس طرز عمل سے بہت متاثر ہوا۔ وہ کہتی ہیں کہ منکرین خدا میں نے یزید سے بہتر کسی کو نہیں پایا۔ چند دن ٹھہرانے کے بعد جب اہل بیت کو کسی قدر سکون ہوا تو یزید نے انہیں بڑے اہتمام کے ساتھ رخصت کیا اور امام زین العابدین رحمہ اللہ کو بلا کر ان سے کہا، ابن مرجانہ پر اللہ کی لعنت ہو، اگر میں ہوتا تو خواہ میری اولاد ہی کیوں نہ کام آ جاتی، میں حسین رضی اللہ عنہ کی جان بچا لیتا، لیکن اب قضاء الہی سے پوری ہو چکی
چکی ہے، آئندہ تم کو جس قسم کی بھی ضرورت پیش آئے تم مجھے لکھنا۔ اس کے بعد بڑی حفاظت اور اہتمام کے ساتھ قافلے کو روانہ کیا۔ چند دیانتدار اور نیک آدمیوں کو حفاظت کے لیے ساتھ کیا۔ ان لوگوں نے بڑے اعزاز و احترام کے ساتھ مدینہ پہنچایا۔ ان کے شریفانہ سلوک سے اہل بیت کی خواتین اتنی متاثر ہوئی کہ فاطمہ اور زینب رضی اللہ عنہما نے اپنے زیور اتار کر ان کے پاس بھیجے، لیکن انہوں نے یہ کہہ کر واپس کر دیا کہ ہم نے دنیاوی منفعت کے خیال سے نہیں بلکہ خالصتاً اللہ اور قرابت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خیال سے یہ خدمت انجام دی، اس لیے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس طرح ایک اور شیر خدا اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔